والثالث أن لا تكون بين سهامهم ورؤوسهم موافقة فيضرب كل عدد رؤوس من انكسرت عليهم السهام في أصل المسألة وعولها إن كانت عائلة كأب وأم وخمس بنات أو زوج وخمس أخوات لأب وأم. تصحیح کا باب ہم نے شروع کیا تھا اور آپ نے پڑھا تھا اس میں سات قوانین بیان ہوں گے تصحیح کے. سات قوانین میں سے پہلے تین قوانین جو ہیں ان میں عدد رؤوس اور سہام کے درمیان نسبت کو مد نظر رکھا جائے گا، جبکہ آخری چار قوانین میں ایک عدد رؤوس کی جو نسبت ہے دوسرے عدد رؤوس کے ساتھ اس کو سامنے رکھا جائے گا. بھائی تین قوانین ہم پڑھ چکے تھے. پہلا قانون استقامت کا تھا کہ اگر مسئلے کے اندر کسی بھی فریق پر کسر واقع نہ ہو رہی ہو تو پھر کوئی ضرب وغیرہ دینے کی ضرورت نہیں، مسئلہ اسی طرح درست ہے صحیح ہے. تو یہ تھا استقامت کا قانون. دوسرا قانون موافقت کا تھا کہ اگر مسئلے میں کسی ایک فریق پر کسر واقع ہو رہی ہو تو پھر عدد رؤوس اور اس کے عدد رؤوس اور سہام میں نسبت دیکھیے، اگر توافق کی نسبت ہو تو پھر اس عدد رؤوس کے وقت کو اصل مسئلہ کے اندر ضرب دیں گے تو مسئلہ کی تصحیح ہو جائے گی. تیسرا قانون مباینت کا ہم پڑھ رہے تھے کہ اگر کسی ایک فریق پر کسر واقع ہو رہی ہے تو اس فریق کے عدد رؤوس اور سہام کے اندر نسبت دیکھیے، اگر تباین کی نسبت ہو تو پھر عدد رؤوس کو اصل مسئلہ سے ضرب دے دیں، اس سے مسئلہ کی تصحیح ہو جائے گی. بھائی تصحیح ہو جائے گی. جی دیکھیے اب والثالث أن لا تكون، اب یہ وہ تیسرا قانون مباینت والا. والثالث اور تیسرا قانون جو ہے وہ یہ ہے کہ أن لا تكون بين سهامهم ورؤوسهم موافقة، کہ نہ ہو ان کے سہام میں اور ان کے رؤوس کے اندر موافقت نہ ہو، یعنی کیا ہو، تباین ہو. فیضرب کل عدد رؤوس من انکسرت علیہم السہام، پس ضرب دی جائے گی کل عدد رؤوس، ہر اس عدد رؤوس کو، من انکسرت علیہم السہام، جن پر حصے ٹوٹ رہے ہیں جن میں کسر واقع ہو رہی ہے. فیضرب کل عدد رؤوس من انکسرت علیہم السہام، پس ضرب دی جائے گی کس کو، ترجمہ آخر سے کر لیں، حصے جن پر ٹوٹ رہے ہوں ان میں سے ہر ایک کے عدد رؤوس کو، حصے جن پر ٹوٹ رہے ہوں ان میں سے ہر ایک کے عدد رؤوس کو ضرب دی جائے گی. فی اصل المسئلہ، کس کے اندر، اصل مسئلہ کے اندر، اگر عول نہ ہوا ہو. وعولها ان کانت عائلتا، اور عول میں ضرب دی جائے گی اگر مسئلہ عائلہ ہو یعنی اس میں عول ہوا ہو. جی کأب و ام و خمس بنات، جیسے کہ باپ ماں اور پانچ بیٹیاں. جی یہ مسئلہ لکھیے بھائی. جی کتنی مثالیں ہو چکی، 34 ہو چکی. جی مثال نمبر 35 لکھیے بھائی، مثال نمبر 35. اسی طرح میت لکھیے، بنات 5 لکھیے، اب اور ام، بنات 5 اور ام اور اس کے ساتھ اب. بھائی اچھا بھائی، بیٹیاں ہوں دو یا زیادہ تو کتنا ملتا ہے، سلسان.
اچھا ماں کو کتنا ملتا ہے اولاد ہو تو سدس ملتا ہے، سلسان آیا اور سدس. اچھا اور باپ کو صرف بیٹیوں کی صورت میں کیا ملتا ہے؟ سدس بھی ملے گا اور عصبہ بھی بنے گا بھائی. تو باپ کا حصہ بھی ابھی سدس ہے، جو باقی بچے گا وہ بھی اس کا حصہ ہو جائے گا. تو سدس اور سلسان آیا یہ دونوں ایک ہی نوع کے ہیں بھائی، نوع ثانی کے، اور ان میں چھوٹا کون سا ہے؟ سدس ہے. تو سدس کے ہم نام عدد یعنی ستہ سے مسئلہ بنائیے بھائی، چھ سے مسئلہ بنے گا جی. چھ میں سے سلسان، دو سلس دینے ہیں بیٹیوں کو بھائی، چھ کا سلس کتنا ہے؟ دو، اور سلسان کتنا ہو جائے گا؟ چار. تو بیٹیوں کے نیچے چار لکھئے جی. اور سدس دینا ہے ماں کو، چھ کا سدس چھٹا حصہ کیا ہوگا؟ ایک، تو وہ ماں کے نیچے ایک لکھ دیجئے. اور چھٹا حصہ ہی باپ کا بھی حصہ، تو باپ کے نیچے بھی ایک لکھ لیجئے. کتنے ہو گئے؟ چار بیٹیوں کا اور ایک ایک ماں باپ کا، یہ چھ، تو کچھ بچا ہی نہیں، لہذا باپ کو اور کچھ نہیں ملے گا، یہی ایک چھٹا حصہ مل گیا. اب دیکھیے بیٹیاں ہیں پانچ اور ان کو حصے کتنے ملے؟ چار. چار اور پانچ، تو پانچ ہوا عدد رؤوس اور چار ہوئے سہام. پانچ اور چار میں نسبت دیکھی تو تباین کی نکلی، تو لہذا اس صورت میں پھر کیا کرتے ہیں؟ عدد رؤوس کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں گے اگر عول نہ ہوا ہو گئی. تو یہاں پانچ ہی کو اصل مسئلہ یعنی چھ سے ضرب دیں تو کیا آیا؟ تیس. تو چھ کے ساتھ تا لکھئے اور اس پر تیس لکھ لیجئے بھائی، تا کا آخری سرا اوپر کو نہیں اٹھانا بھائی، سیدھا لے جائیں اور تا کے نقطے بھی نہ ہوں بھائی جی، تیس. اور کس سے؟ چھ کو کتنے سے ضرب دیں؟ پانچ سے. نیچے ہر ایک کے حصے کو بھی پانچ سے ضرب دے دیں، بیٹیوں کا حصہ تھا چار، اس کو بھی پانچ سے ضرب دی، پانچ چوکے بیس، چار کے نیچے بیس لکھ لیجئے. پھر پانچ کے ساتھ ماں کا حصہ ہے اس کو بھی ضرب دیں، وہ ایک ہے، پانچ کم پانچ، ایک کے نیچے پانچ لکھ لیجئے. باپ کے حصے کو بھی پانچ سے ضرب دی، وہ بھی پانچ ہو گیا، اس ایک کے نیچے بھی پانچ لکھ لیجئے جی. تو یہ اب مسئلہ کی تصحیح ہو گئی بھائی. دیکھیے اب کتنے مل رہے ہیں بھائی، بیٹیاں پانچ تھیں، چار حصے تھے، پورے تقسیم نہیں ہو رہے تھے، اب کتنے ملے؟ بیس مل گئے پانچ بیٹیوں کو، تو ایک بیٹی کو اب کتنا ملے گا؟ چار حصے مل جائیں گے. دیکھیے کسر ختم ہو گئی بھائی جی. تو یہ اب دیکھیے کتاب پر کا ابھی ہوا امی ہوا کم سی بناتی، جیسے کہ باپ اور ماں اور پانچ بیٹیاں، او زوج و خمس اخوات لاب و ام بن، یا دوسری صورت خاوند ہو، و خمس اخوات اور پانچ بہنیں ہیں، لاب و ام بن، ماں باپ شریک یعنی حقیقی بہنیں، خاوند اور پانچ حقیقی بہنیں، یہ الگ جی. مثال لکھیے بھائی، کون سی مثال؟ مثال نمبر 36 بھائی، 36 جی. اسی طرح میت لکھیے، اس کے نیچے زوجن لکھیے، زوجن، آگے لکھیے اخوات عینی پانچ. میں نے بتلایا تھا مسئلہ لکھتے ہوئے ہمیشہ زوج اور زوجہ کو سب سے پہلے لکھنا ہے، اس کے بعد ذوی الفروض کو لکھتے ہیں، اور سب سے آخر میں عصبات کو لکھتے ہیں بھائی. تو زوج لکھا اور اس کے ساتھ کیا لکھا؟ اخوات عینی پانچ ہیں. اب دیکھیے زوج بھائی اولاد نہ ہو تو خاوند کو کتنا ملتا ہے؟ نصف. یہ نوع اول میں سے ہے نصف. اور اخوات پانچ ہیں، پانچ بہنیں، بہنیں دو سے یا دو سے زیادہ ہو تو انہیں کتنا ملتا ہے؟ سلسان بھائی. تو یہ سلسان نوع ثانی کا ہے، تو نصف آ گیا نوع ثانی کے ساتھ، تو مسئلہ کس سے بنے گا؟ چھ سے بنے گا. شاباش بھائی، چھ سے مسئلہ بنائیے. چھ میں سے نصف خاوند کو دیں گے، چھ کا نصف کتنا؟ تین. تین زوج کے نیچے لکھیے. اخوات کو چھ کا دو سلس دینا ہے بھائی، چھ کا دو سلس کتنا؟ چار. ان کے نیچے چار لکھیے. تو خاوند کے تین حصے، بہنوں کے چار حصے، چار اور تین
سات. تو دیکھیے مسئلہ تو ہم نے بنایا تھا چھ سے, حصے بن گئے سات, اب کیا کریں گے؟ اور شاباش, تو اس چھ کے ساتھ عین لکھیے تھی اور اس کے اوپر سات لکھ لیجئے, یہ اول ہوا چھ کا سات تک بھائی. اب دیکھیے خامن تو ایک فرد ہے, تین حصے وہ لے جائے گا, قصر نہیں آ رہی, لیکن بہنیں کتنی؟ پانچ, اور حصے کتنے ان کے؟ چار. تو چار پانچ بہنوں میں پورے پورے تقسیم نہیں ہو سکتے, لہذا قصر آ رہی ہے. تو اب پانچ اور جو عدد رؤوس ہے اور چار جو سیہام ہیں ان میں نسبت دیکھیے, کون سی نسبت؟ سبائیوں کی. تو لہذا اب جو عدد رؤوس ہے اس کو اصل مسئلہ سے ضرب دیں گے بھائی, یعنی اصل مسئلہ نہیں بلکہ یہاں تو ہال ہوا ہے, ہال کے ساتھ ضرب دیں گے. تو سات کو پانچ سے ضرب دی, کیا آیا؟ پینتیس. تو آگے تا لکھ کر پینتیس لکھیے بھائی. سات کو کتنے سے ضرب دی؟ پانچ سے. تو نیچے ہر ایک حصے کو بھی پانچ سے ضرب دیں گے, خامن کے تین حصے تھے اس کو پانچ سے ضرب دی, کیا آیا؟ پندرہ. تو تین کے نیچے پندرہ لکھ لیجئے. اور اخوات کے چار حصے تھے اس کو بھی پانچ سے ضرب دی, اس کے تو بیس آیا, نیچے اس کے بیس لکھ لیجئے. اب یہ مسئلہ کی تصحیح ہو گئی بھائی. یہ کتنی مثال تھی؟ چھتیس. اگلی مثال لکھیے, مثال نمبر سینتیس بھائی. مثال نمبر سینتیس, زوج میت اسی طرح لکھیں, اے جی وارث زوج ہے اور اخوات عینی تین بھائی. اخوات عینی تین, جی اولاد نہ ہو تو خامن کو کتنا ملتا ہے؟ نصف. اور اخوات عینی دو یا زیادہ ہو تو کتنا ملتا ہے؟ ثلثان. تو نصف ہے نوع اول کا اور ثلثان نوع ثانی. تو لہٰذا نصف نوع اول اور ثلثان نوع ثانی. تو لہذا مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ چھ سے بنائیں گے. شاباش, نصف جب بھی نوع ثانی کے ساتھ آئے تو چھ سے مسئلہ بنتا ہے. تو چھ سے مسئلہ بنائیے, چھ میں سے نصف کتنا؟ تین. یہ خامن کو دے دیں گے, تین لکھ کے زوج کے نیچے, اور ثلثان یعنی چار دے دیں گے کس کو؟ اخوات عینی کو, ان کے نیچے چار لکھیے. اب دیکھیے خامن تو ایک فرد ہے, تین حصے مل گئے, قصر نہیں آ رہی, لیکن اخوات عینی تین ہیں اور حصے کتنے ملے؟ چار, پورے پورے تقسیم نہیں ہو رہے, قصر آ رہی ہے. پھر آپ نے عدد رؤوس یعنی تین اور چار کے درمیان نسبت دیکھی, کون سی نسبت؟ سبائیوں کی. لہذا اب تین یعنی عدد رؤوس ہی کو اصل مسئلہ سے, ہاں پہلے یہ تو دیکھ لیں بھائی, خامن کو تین حصے ملے اور اخوات عینی کو چار, تو یہ تو سات ہو گئے, مخرج تھا چھ, تو لہذا عول ہوگا بھائی, عین لکھ کر اوپر سات لکھ لیجئے بھائی. اچھا اخوات عینی کے تین حصے, تین اخوات عینی ہیں اور چار حصے ہیں, ان میں تباین ہے, تو تین کو عول کے ساتھ اب ضرب دے دیں گے. عول کیا تھا؟ سات. سات کو تین سے ضرب دی, کیا آیا؟ اکیس. تو آگے تا لکھیے اور اکیس لکھ لیجئے بھائی, یہ عول ہوا بھائی. عول یہ تصحیح ہو گئی مسئلے کی بھائی, اکیس آ گیا. اور نیچے حصوں کو بھی ضرب دیجئے بھائی, تین سے. خامن کے کتنے حصے تھے؟ تین. تین کو تین سے ضرب دی, نو آیا بھائی, نو. تین کے نیچے نو لکھ لیجئے. چار اگلا حصہ جو ہے اس کو بھی تین سے ضرب دیں, چار دیے بارہ, چار کے نیچے بارہ لکھ لیجئے بھائی. مسئلہ حل ہو گیا بھائی؟ جی. تو یہ اکیس سے مسئلے کی تصحیح ہو گئی. جی اگلی مثال لکھیے, مثال نمبر, مثال نمبر اٹھتیس بھائی. مثال نمبر اٹھتیس, زوج میت اسی طرح پہلے لکھیں, وارث جو ہیں زوج, زوج جی, جدہ, جدہ, آگے لکھیے اخیافی بہن, اخیافی بہن. اچھا بھائی خامن کو اولاد نہ ہو تو کتنا دیتے ہیں؟ نصف. ابھی اس کو یاد رکھیں, یہ نوع اول میں سے آیا ہے. جدہ کو کتنا ملتا ہے؟ سدس, یہ نوع ثانی میں سے آ گیا. اخیافی بہن بھائی بھائی دو یا زیادہ ہو تو ان کو کتنا ملتا ہے؟
سلس ملتا ہے، ایک ہو تو سدس، دو یا زیادہ ہو تو سلس ملتا ہے. تو سلس بھی نوع ثانی میں سے، اور کیا آیا نوع ثانی میں سے؟ سدس آیا. اور نوع اول میں سے؟ نصف. نصف جب بھی نوع ثانی کے کسی کے ساتھ آئے مسئلہ کس سے بنتا ہے؟ چھ سے. چھ سے مسئلہ بنائیے بھائی. چھ میں سے نصف کتنا ہوا؟ تین. تین یہ خاوند کے نیچے لکھیے بھائی. چھ کا سدس کتنا ہوا؟ ایک. یہ جدہ کو ملے گا، جدہ کے نیچے ایک لکھیے. چھ کا سلس یعنی تیسرا حصہ وہ کتنا ہوا؟ دو. یہ اخیافی بہنوں کے نیچے لکھیے. اخیافی بہنیں تین لکھی ہیں نا، اچھا وہ تین لکھے ہیں بھائی، اسی میں تو کسر آئے گی بھائی. اخیافی بہنوں کے ساتھ تین لکھ لیجئے بھائی، تین عدد رؤوس ہے. اچھا ان کو ملے گا کتنا ملا سلس بھائی؟ جی دو. چھ کا سلس دو ہے، وہ دو ان کے نیچے لکھ لیجئے. اب دیکھیے خاوند ایک فرد ہے، اس کو تین حصے ملے کسر نہیں. جدہ ایک ہے، ایک حصہ ملا، یہاں بھی کسر نہیں. ہاں اخیافی بہنیں تین ہیں اور حصے کتنے ملے؟ دو. یہاں کسر آ رہی ہے، تو لہذا تین اور دو کے درمیان نسبت دیکھیے عدد رؤوس اور سہام میں. کون سی نسبت ہے؟ تباین کی. جب تباین کی نسبت ہو تو پھر عدد رؤوس ہی کو اصل مسئلہ. غول تو نہیں ہو رہا اس میں؟ ہاں تو اس کو اصل مسئلہ کے ساتھ ضرب دے دیں گے بھائی. تین کو چھ سے ضرب دیں، کیا آیا؟ اٹھارہ. آگے تا لکھیے اور اس پر اٹھارہ لکھ لیجئے بھائی، اور پھر اسی تین کے ساتھ نیچے ہر ایک کے حصے کو بھی ضرب دیں. خاوند کے تین حصے ہیں، تین سے ضرب دی، نو آیا. تین تین نو، تو تین کے نیچے نو لکھیں. جدہ کا ایک حصہ ہے، اس کو تین سے ضرب دی، تین اکم تین ہی آیا، تو ایک کے نیچے تین لکھیں. اخیافی بہنوں کے دو حصے ہیں، اس کو تین کے ساتھ ضرب دی، تین دونی چھ، تو دو کے نیچے چھ لکھ لیجئے بھائی. یہ اب مسئلہ کی تصحیح ہو گئی بھائی. صورت اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آگے دیکھیے بھائی. وَأَمَّا الْأَرْبَعَةُ، اور باقی چار قوانین جو ہیں جی، اب اگلے چار قوانین ذکر ہوں گے جن میں عدد رؤوس کی، عدد رؤوس کے ساتھ نسبت دیکھی جائے گی. وَأَمَّا الْأَرْبَعَةُ، اور باقی چار جو ہیں، فَأَحَدُهَا، ان میں سے ایک جو ہے وہ یہ ہے کہ يَكُونَ الْقَصْرُ عَلَى طَائِفَتَيْنِ أَوْ أَكْثَرَا، کہ قصر جو ہے وہ دو طائفوں پر، دو گروہوں پر یا زیادہ پر ہوگی. بھائی پچھلے مسائل میں قصر کتنے فریقوں پر تھی؟ ایک. اب دو یا دو سے زیادہ فریقوں پر قصر واقع ہوگی. ولیکن بین اعداد رؤوسہم مماثلۃ، لیکن ان کے عدد رؤوس کے درمیان کون سی نسبت ہو؟ مماثلت ہو بھائی. مماثلت کیا معنی؟ ایک جیسے ہوں، ایک طرف تین ہے عدد رؤوس تو دوسری طرف بھی تین ہو، تیسری طرف بھی تین ہو بھائی، یا ایک جگہ عدد رؤوس چھ ہے تو دوسرا بھی چھ ہو، تیسرا بھی چھ ہو، یہ ہے مماثلت، ایک دوسرے کے مثل ہوں. تو کہتے ہیں ولیکن بین اعداد رؤوس ہی مماثلت، لیکن ان کے عدد رؤوس کے درمیان جو ہے مماثلت ہو. فالحکم فیہا، تو حکم ان کے اندر یہ ہے کہ ان یضرب احد الاعداد فی اصل المسئلتی، کہ ضرب دے دی جائے ان عددوں میں سے کسی ایک کو اصل مسئلہ کے ساتھ. بھئی تمام عدد رؤوس مثلا فرض کریں تین تین ہیں تو ایک جیسے ہیں، تو کسی ایک کو پکڑ کر کیا کریں گے؟ اصل مسئلہ سے ضرب دے دیں گے بھئی، اصل مسئلہ سے ضرب دے دیں گے. لیکن یہاں ایک بات یاد رکھنا بھائی، اب ہم نے کن کے درمیان نسبتوں کو دیکھنا ہے؟ عدد، پہلی بات تو یہ یاد رکھنا، صرف ان عدد رؤوس کی ہم بات کریں گے جن میں کسر آئے. جس عدد، جن عدد رؤوس میں کسر نہیں آ رہی اس کو نہیں چھیڑنا، اس کی نسبت کو نہیں دیکھنا. چار بہنیں ہیں، ان کو چار حصے ملے ہیں تو کسر آ رہی ہے نہیں؟ جب کسر نہیں آ رہی تو ضربوں میں اس کا لحاظ نہیں کرنا، اس چار کو آپ نے نہیں شمار کرنا. بات سمجھ میں آ گئی؟ آگے جتنے مسائل آئیں گے ان میں جتنے قوانین آئیں گے یہ ضابطہ یاد رکھنا،
صرف ان عدد رؤوس کو شمار کرنا جن پر کسر آ رہی ہے، جن پر کسر نہ آ رہی ہو ضربوں میں ان کا دخل نہیں. اچھا ہاں، آخر میں جب ہم مسئلہ بنا لیں گے ترتیب ہو جائے گی، پھر ہم ہر ایک کے حصے کو ضرب دیتے ہیں جس سے اصل مسئلہ کو ضرب دی تھی، اس وقت ضرب دیں گے، لیکن اول مسئلہ بناتے وقت ضرب نہیں دیں گے. پہلی بات یہ. دوسری بات، ہم نے کس کے درمیان نسبتوں کو اب دیکھنا ہے؟ عدد رؤوس. لیکن یاد رکھنا، اس نسبت سے پہلے، عدد رؤوس کی آپس میں نسبتیں دیکھنے سے پہلے، عدد رؤوس کی ان کے سہام جن جن پر کسر آ رہی ہے ان کی سہام کے ساتھ نسبتوں پر نظر ڈال لینا، اور جہاں توافق کی نسبت آ جائے وہاں عدد رؤوس اس وقت کو سمجھنا پڑے، اس کی جگہ وقت رکھ دینا اس کا. مثلا دیکھو، ایک فریق ہے اس کا عدد رؤوس بھی 6 ہے، دوسرا فریق ہے اس کا عدد رؤوس بھی 6 ہے، اور تیسرا ہے اس کا عدد رؤوس کتنا ہے؟ 12 ہے. لیکن اس 12 کو حصے کتنے مل رہے ہیں؟ فرض کریں 4 حصے مل رہے ہیں. کتنے مل رہے ہیں؟ 12 اور 4 میں کون سی نسبت؟ توافق کی. دونوں کس سے تقسیم ہو جاتے ہیں؟ بڑے سے بڑا عدد جو ہے 2 سے. تو عدد رؤوس ہے 12، لیکن یہاں ہم نے شمار کس کو کرنا ہے؟ 12 کو کا وقت رکھنا ہے. ہاں، 12 کو 2 سے تقسیم کر دیں. اب عدد رؤوس تو ہے 12، لیکن آپ نے اس کو کیا شمار کرنا ہے؟ 6. یہ یاد رہے گی بات. جب بھی عدد رؤوس، بھائی سمجھ میں نہیں آئی بات؟ بھائی دیکھیے، مثلا یہ ہم مسئلہ بنا رہے ہیں، 3-4 فریق ہیں، سب پہ کسر واقع ہو رہی ہے. جب کسر واقع ہو رہی ہے تو ہم نے ان کے آپس میں عدد رؤوس کے درمیان جو ہے نسبتوں کو دیکھنا ہے، لیکن وہ بعد میں دیکھنا، پہلے ان عدد رؤوس کی کس کے ساتھ نسبتیں دیکھ لو؟ ان کے اپنے اپنے سہام کے ساتھ. تباین کی نسبت ہے تو اس کو اسی طرح رہنے دو، لیکن اگر کہیں توافق کی نسبت آ رہی ہے کسی عدد رؤوس کی کس کے ساتھ؟ سہام کے ساتھ، تو وہاں وہ عدد رؤوس کے وقت کو فرض کر لینا، عدد رؤوس کو نہ کی جگہ کیا رکھ دینا؟ اس کا وقت رکھ دینا. جیسے میں نے ابھی مثال ذکر کی، ایک فریق ایک کے بھی افراد 6، دوسرے کے بھی افراد 6، تیسرے کے افراد کتنے ہیں؟ 12، لیکن ان 12 کو حصے کتنے ملے؟ 4. 4 اور 12 میں ہم نے نسبت دیکھی، کیا نسبت نکلی؟ توافق کی. یعنی کس عدد سے دونوں تقسیم ہوتے ہیں؟ 2 سے. تو 2 سے اس عدد رؤوس یعنی 12 کو تقسیم کر دیں، کیا جواب آیا؟ 6. تو عدد رؤوس تو تھے 6 6 12، یہی تھے نا، لیکن اب اس 12 کو کیا سمجھنا ہے؟ 6 سمجھنا ہے. یوں سمجھیں کہ فریق ایک کا بھی عدد رؤوس 6 ہے، دوسرے کا بھی 6 ہے، تیسرے کا بھی 6 ہے. بھائی پھر ہم نسبتیں دیکھنا شروع کر دیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جب بھی جہاں بھی کسر آ رہی ہو، جب ان کو حل کرنے لگے تو عدد رؤوس کی آپس کی نسبتیں دیکھنی ہیں، لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا کام کرنا ہے. اگر کہیں توافق والی نسبت آ رہی ہو تو اس عدد رؤوس کی جگہ کیا رکھ دینا؟ اس کے وقت کو رکھ دینا، اور پھر حساب کرتے چلے جانا، پھر انشاءاللہ مسئلہ صحیح حل ہو جائے گا. بھائی ضابطہ سمجھ میں آ گیا؟ تو لہذا پہلی بات تو یہ، صرف ان عدد رؤوس کو شمار کرنا ہے جن پر کسر واقع ہو رہی ہے، جن پر کسر نہیں ان کا ضربوں میں بھی دخل نہیں. دوسرا، عدد رؤوس میں آپس میں نسبتیں دیکھنا، لیکن پہلے کس پہ نظر کر لینا؟ سہام میں، ہر ایک کے اپنے اپنے سہام کی طرف نظر کر کے اگر کہیں توافق کی نسبت آ رہی ہو تو عدد راس کو کس سے بدل دینا؟ اس کے وقت سے بدل دینا، اس کو شمار کرنا. وہاں پر دیکھیے آگے مثالیں بھی آ جائیں گی. بہرحال قانون یہ آپ ذہن میں رکھیں بھائی، مثل ستی بناتی ہوں و ثلاثی جداتی ہوں و ثلاثتی اعمامین. جی مسئلہ بنائیے بھائی، اسی طرح میت لکھیے. کون سی مثال ہے یہ؟ مثال نمبر 39. مثال نمبر 39،
میت اسی طرح لکھیں، بنات 6، جدات 3، اعمام 3 بھائی، چچا اعمام 3 بھائی، بنات بھی 6 ہیں، جدات 3 ہیں اور اعمام بھی 3. اب دیکھیے بھائی، بیٹیاں ہو تو پھر ان کو کیا ملتا ہے؟ ثلثان. اچھا جدات ہو تو ان کو سدس ملتا ہے، جدات کو کتنا ملتا ہے؟ سدس. اور اعمام بھائی ان کو کتنا ملے گا؟ ہاں شاباش، ان کا کوئی حصہ ہم نے نہیں پڑا، وہ ذوی الفروض میں سے ہیں ہی نہیں، وہ عصبہ ہیں بھائی، عصبہ. تو ما بقیہ ان کو مل جائے گا. اب ثلثان اور سدس آیا، اور یہ دونوں ایک ہی نوع کے ہیں، اور چھوٹا کیا ان میں سے؟ سدس. تو اس کے ہم نام یعنی ستہ سے مسئلہ بنے گا، چھ سے بنائیے مسئلہ بھائی. چھ میں سے ثلثان کتنا؟ چار. یہ بیٹیوں کے نیچے لکھ لیجئے، اس کا چھ کا سدس یعنی ایک یہ مل جائے گا جدات کو، ایک جدات کے نیچے لکھ لیجئے. اچھا بنات کو کتنے حصے مل گئے؟ چار. جدات کو کتنے مل گئے؟ ایک. چار اور ایک پانچ، چھ میں سے پانچ نکال دیے، کتنا بچا؟ ایک. وہ چچا لے جائیں گے بھائی، ان کے نیچے ایک لکھیے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو چچا عصبہ ہیں، تو ماں بقیہ ان کو دے دیا. اب دیکھیے بھائی، بنات ہیں چھ اور حصے کتنے؟ چار، کسر آ رہی ہے. جدادیاں ہیں تین اور حصہ ملا ایک، کسر آ رہی ہے. چچا ہیں تین اور حصہ ملا ایک، تو یہاں بھی کیا آ رہی ہے؟ کسر آ رہی ہے، تین جگہ کسر آ رہی ہے. اب ہم نے عدد رؤوس میں نسبت کو دیکھنا ہے، لیکن آپ اس کے طریقہ یاد رکھو بھائی، ابھی سے اس طریقہ ہر جگہ لگائیں. یہ جو عدد رؤوس ہیں ان کو ذرا الگ الگ لکھتے جائیں بھائی، الگ الگ بھائی، الگ الگ لکھے بھائی. بنات کے حصے اور اس میں چھ اور چار میں کون سی نسبت ہے؟ توافق کی. تو چھ کا دو سے دونوں تقسیم ہوتے ہیں، تو چھ کی جگہ کیا فرض کر لیں؟ تین. تو گویا تین، بنات بھی تین، جدات بھی تین، اعمام بھی تین. ان تینوں میں نسبت دیکھی، کون سی نسبت؟ تماثل ہے، دونوں سارے ایک جیسے ہیں، تو لہذا کسی ایک سے عدد راہ سے سارے مسئلے کو ضرب دے دیں. تو تین سے چھ کو ضرب دی، کیا آیا؟ اٹھارہ. تو اٹھارہ سے تصحیح ہو گئی. بیٹیوں کے حصے چار تھی، وہ بارہ ہو جائیں گے. جدات ایک کو تین سے ضرب دی، کتنا آ جائے گا؟ تین آ جائے گا. اعمام کا ایک حصہ ہے، اس کو تین سے ضرب دی، کیا آ جائے گا؟ تین بھائی. اب دیکھیے تصحیح ہو گئی اور کہیں بھی کسر نہیں بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی؟ چھ بیٹیوں کو بارہ حصے ملے، ہر ایک حصے میں دو بھائی. تین دادیوں کو تین حصے ملے، ہر ایک کو ایک مل جائے گا. تین چچوں کو تین حصے ملے، ہر ایک کو ایک حصہ مل جائے گا بھائی. چلیے بس، بہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.